प्यारे दोस्तों, एक डॉक्टर की शादी आलिमा लड़की के साथ हो गई। फिर उसके बाद जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान हो जाएंगे और आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको अच्छी लगे तो मेहरबानी करके शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। दोस्तों, हैदराबाद के एक इलाके में एक डॉक्टर की शादी एक आलिमा लड़की के साथ हो गई। शादी के 2 साल बाद डॉक्टर साहब के घर में पहला लड़का पैदा हुआ, यानी कि घर में पहला बेटा पैदा हुआ। तो ये देखकर आलिमा बीवी ने अपने शौहर से कहा कि हम अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलाते हैं। मेरा शौक है कि हमारा ये बेटा आलिम बने। तो ये सुनकर डॉक्टर साहब ने अपनी बीवी से कहा कि इसको दीनी तालीम दिलाकर इसको तुम मौलवी बनाकर क्या तुम इसको भूखा मारना चाहती हो? मैं तो इसको पढ़ा लिखा कर एक बहुत बड़ा ऑफिसर बनाना चाहता हूँ ताकि ये दुनिया का एक कामयाब इंसान बने और हमारा नाम रोशन कर सके। डॉक्टर साहब की बीवी आलिमा थी, दीनदार थी, इसलिए उसका शौक था कि ये बेटा आलिम, हाफिज या कारी बने, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं माने। खैर, उसके बाद 2 साल का वक्त गुजर गया। डॉक्टर साहब के घर में दूसरा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने फिर से जिद की, वो अपने बेटे को आलिम बनाएगी, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और कहने लगे कि वो अपने इस बेटे को भी अच्छे स्कूल में दाखिला करवाएगा। दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त और गुजरा और फिर उनके यहाँ पर तीसरा बेटा पैदा हुआ। आलिमा बीवी ने इस बार भी बहुत जिद की और कहने लगी कि अपनी आखिरत के लिए कुछ तो सामान इकट्ठा करो और अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलवा दो, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और एक ही रट लगा रहे थे कि अगर वो इसको दीनी तालीम देगा तो ये खाएगा कहाँ से, किस तरह से इसकी जिंदगी गुजरेगी। इस तरह से डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने। खैर दोस्तों, कुछ दिनों के बाद डॉक्टर साहब के घर पर चौथा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने जोरदार जिद पकड़ ली और आखिरकार इस बार डॉक्टर साहब को बीवी की बात माननी पड़ी और फिर इस बेटे को बड़ा होते ही एक अच्छे से मदरसे में दाखिला करवा दिया गया। फिर वक्त का पहिया घूमता रहा। डॉक्टर साहब के पहले 3 बेटे दुनिया की पढ़ाई करने के बाद में आला तालीम, आला सरकारी ओहदों पर बैठ गए, मगर उनका चौथा बेटा दीनी तालीम हासिल करके हाफिज, कारी और आलिम बन गया। एक दिन डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी के साथ घर में अकेले बैठे थे। इसमें डॉक्टर साहब ने मजाकिया अंदाज में अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारे तीनों बड़े बेटे सरकारी नौकरी में लग गए हैं और आज अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और तुम्हारा छोटा बेटा जो मौलवी बन गया है, अब वो जहाँ जाएगा उसके पूरे महीने की तनख्वाह तुम्हारे बड़े बेटों की हफ्ते की तनख्वाह के बराबर भी ना होगी। फिर डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी से कहने लगा कि तुमने अपनी मर्जी करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और मुझे मालूम है कि आज तुम्हें भी अपने इस फैसले पर पछतावा हो रहा होगा, बस तुम इस बात को बोलकर नहीं कह रही हो। शौहर की इस बात को सुनकर आलिमा बीवी ने कहा कि मुझे तो बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मेरा फैसला गलत है, जबकि मैं सोच रही हूँ कि आपका फैसला गलत है। हम दोनों में से कोई एक गलत जरूर है और मैं मरने से पहले इस बात को आपके सामने लाना चाहती हूँ कि हम दोनों में से कौन सही है और कौन गलत है, कि हम में से किसका फैसला गलत था। आज मैं आपको आपके चारों बेटों का इम्तिहान लेकर दिखाती हूँ कि कौन सही है और कौन गलत है। फिर दोस्तों, इसके अगले दिन शाम के वक्त आलिमा बीवी ने अपने बाल बिखेर लिए, अपना थोड़ा दुपट्टा फाड़ डाला और अपने चेहरे पर 1-2 नाखूनों के निशान भी मार लिए और घर के आंगन में बैठ गई और रोने लगी और अपने शौहर को घर के अंदर कमरे में छुपा दिया। फिर थोड़ी देर के बाद उसका पहला बेटा घर पर आया। आकर अपनी माँ को इस हाल में देखा तो वो आग बगोला हो गया और पूछने लगा, मम्मी
آپ کو کیا ہوا ہے؟ تو ممی نے بتایا کہ تمہارے ابو نے مجھے بہت مارا ہے۔ اتنا سنتے ہی وہ بیٹا غصے سے لال پیلا ہو گیا اور باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور کہنے لگا کہ بوڑھا اس عمر میں سٹھیا گیا ہے، آج میں دیکھتا ہوں اس کو۔ پھر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد تیسرا بیٹا بھی گھر پر آیا۔ ماں کو اس حال میں دیکھ کر پوچھنے لگا تو ماں کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ تو یہ سن کر وہ بھی آگ بگولا ہو گیا اور باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور کہنے لگا بوڑھا اس عمر میں اولاد سے 10 جوتے کھانے والا کام کر رہا ہے، سارے تمیز ساری تہذیب ختم کر دیں، جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، میں دیکھتا ہوں کہ وہ تم کو کس طرح سے مارتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ دوستوں ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں اپنے کمرے میں بیٹھے سن رہے تھے۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے پیروں کے نیچے زمین ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے آنسو نہیں رک رہے تھے، وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح سے محنت و مشقت کر کے ان بچوں کو پالا پوسا ہے، اس طرح سے پریشانیاں اٹھا کر ان کو اچھی طرح سے پڑھائی کروائی ہے، اور یہی نہ جانے ان کی کتنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو نظر انداز کیا ہے۔ پھر وہ اپنے آنسو کو پوچھتے ہوئے اٹھے اور اپنے کمرے سے باہر نکلنے ہی والے تھے کہ اتنے میں ان کا چوتھا بیٹا جو کہ سب سے چھوٹا تھا، جو مولوی بنا تھا، وہ گھر میں سلام کرتا ہوا داخل ہوا۔ اپنی ماں کو اس حال میں دیکھا تو وہ بھاگتے ہوئے اپنی ماں کے پاس پہنچا اور ماں سے اس بارے میں پوچھنے لگا۔ تو ماں نے برے الفاظ میں اپنے شوہر کو برا بھلا کہا اور کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مجھ کو مارا ہے۔ تو یہ سن کر ڈاکٹر صاحب کے چوتھے بیٹے نے اپنی امی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اس کو سمجھایا کہ امی آپ ابو کے سب کچھ ہو، اور کہنے لگا ابو کا سب کچھ آپ کو معلوم ہے، ایک باپ سے بھی زیادہ حقوق شوہر کے ہیں۔ اگر ابو نے آج آپ کو کچھ برا بھلا کہہ بھی دیا تو کیا ہوا، میں نے ابو کو آج تک آپ سے کبھی بھی بدتمیزی سے بات کرتے ہوئے بھی نہیں دیکھا ہے۔ ابو آپ کے ساتھ ہمیشہ پیار اور محبت کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ امی ذرا صبر کرو، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ بیٹا کہنے لگا امی یاد رکھو جس انسان نے تمہیں اتنی ساری خوشیاں دی ہے، آج اگر وہ تھوڑی سختی کے ساتھ پیش آ گیا ہو تو کیا ہوا، وہ تمہارے شوہر ہیں، ہو سکتا ہے کہ آج ان کا موڈ ٹھیک نہ ہو، ان کو کسی بات کی کوئی پریشانی ہو، یا پھر آپ سے کچھ غلطی ہو، یا پھر آپ نے کچھ غلط الفاظ میں ان کو کچھ کہہ دیا ہوگا۔ امی ذرا سوچیں ابو آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں، آپ کو یاد ہے نا آج سے 3 سال پہلے جب میں مدرسے میں پڑھ رہا تھا تو اس وقت آپ کتنے سخت بیمار ہو گئی تھی، اس وقت کس طرح سے ابو نے آپ کا خیال رکھا ہوا تھا، کتنے دنوں تک آپ کو کھانا بنا کر بھی کھلایا تھا، اور یہی نہیں بلکہ آپ کو کپڑے دھو کر دیے تھے۔ امی یہ سب آپ ہی نے تو مجھے فون پر بتایا تھا کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں جو مجھے اتنا اچھا اور اتنا خیال رکھنے والا شوہر نصیب ہوا ہے۔ دوستوں اپنے چوتھے بیٹے کی ان باتوں کو سن کر اب تو امی بھی اپنے آنسو نہیں روک پا رہی تھی، اس لیے پھر وہ اس کو گلے لگا کر رونے لگی۔ ڈاکٹر صاحب بھی آنکھوں میں آنسو لیے کمرے سے باہر نکلے اور ان کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب آپ ہی بتائیے کہ میرا فیصلہ غلط تھا یا پھر آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ اتنا سنتے ہی ڈاکٹر صاحب نے اپنے اس بیٹے کو گلے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ یہ اعلیٰ تعلیم انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی ہے، ماں باپ کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا ہے، بیوی کو شوہر کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا ہے، یہ تو صرف اور صرف قرآن و حدیث ہی سکھاتا ہے۔ ماں باپ کے کیا حقوق ہیں یہ تو صرف قرآن پاک ہی بتاتا ہے۔ دوستوں آج ڈاکٹر صاحب کو بھی احساس ہو چکا تھا کہ جن بچوں پر انہوں نے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر کے دنیا کی ڈگری دلائی وہ آج سب بیکار ہے۔ پھر وہ سوچنے لگا کہ کاش میں نے اپنے چاروں بیٹوں کو
یہ دینی تعلیم دلوائی ہوتی تو دوستوں دیکھا کہ کس طرح سے دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم میں فرق ہے، کس طرح سے تہذیب کے بارے میں دینی تعلیم بتاتا ہے، ماں باپ کیا ہوتے ہیں اور اپنی بیوی کا کیا حق ہے اور اپنے بچوں کا کیا حق ہے، ان سب کے بارے میں دینی تعلیم میں کس طرح سے بتایا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھ لیا دوستوں کہ کس طرح سے دینی اور دنیاوی تعلیم میں فرق ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے بھی وابستہ کرائیں۔ دوستوں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا۔ خدا حافظ۔